أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعظم الله أجورنا وأجوركم من مصائب أبا عبد الله الحسين During Abu Abdullah al-Hussein, Maslum Karbalai Funo, Abu al-Fazl Abbas alayhi salami, Itu bin Kargil Bazar la Julusi Azabi and Tim, Jamiatul Ulma is Nashiria Kargil Imam Khomeini Memorial Trusty Chosna, Julusi Azar Kargili Bazar la being seen. Stoetiganuk Maslum Karbala Abu Abdullah al-Husseini Karga Kanunis, Miga Chimaskur and Migis Chimalugan, Abu al-Fazl Abbas alayhi salami. Itubin chik migis chimalugan yatin yadi tuzbika loksum altsani anuk sabile Hosseini gral yatin yadana nazohla medical facilities domen ma chui gral sir gyalava se concern department chosna baat hon yatin yadda sabab hispa report chilip chugan yat yadal ten jokes Ladakh Express الفضل عباسی تو بن چیدرین کرگلی بازار لا جلوس ازا برپا چن تھن چنا سن صاحب ابا عبد اللہ الحسین اس گتو قربانی تاس پن ندو اتس ایتو بن تا محرم الحرام ایام نیاں نو جنان تو لا اتس درل تن گتو فلسطین غزہ شام مستضعفین چم چ د پودے لگی ضرب چندو درے کربلا تا چ زن گتو نیسر سے کربلا پدر فلسطین غزہ دل نچرے دیر گتو شلت اولنا سب سے پہلا کربلا یا سوم ظلم پو دنیای تاریخی سب سے شو ظلم ان دی ظلم پو اگر نہ تس کان تاریخ یا نچو ظلم چی گا حکم گان چی دوران شخن من اما باس درسی دی دور پہ فلسطین خاص کر غزہ یا غزہ پٹی اندر کم سے کم دو سال سن کی دی جنگ کچھ رائی سن سے بے بس سن سے بے گھر سن سے بے وطن سن سے درے خوازیز اچس مت پا تھومی تھوم چھومت پا دک پی جگہ مت پا دی مسلوم ہوں درے لوئنگی سن کھوز کنتی حقوقی منگ نہ دوری یزیدیت نم بسگنے آتی ہم فرائز ان کی دوری یزیدیت مقابل لا آتی سن مسلوم ہوں حمایت بسے دی یا گنے کھوئی منگ نہ دعا بچے کھوئی ایتو بچا باقی ابا عبداللہ الحسینی دی عظیم مصیبت پو فلسطینی مصیبت پو درے چی دی نمزیان خاص کر آتی میگا اگر کتفتانا فلسطینی حالات پو آتانا پتا شد کی سامتی مصیبت در بار پاس اوشد یتین زو سامتی مشکلات دی انی فلونیز خاص کر سامتی فلوستون سنچی اندازه سب تو شهید باسون انی بیوا باسون یرا زر نه یول خچک تبا باسون یون سقن تیمین نه ابرادین ناتز دونی کنا دست سلن ماشین سبق نن ماشین کربلای کنا ناتز خاص کر از نتی موجود حالات نمینا کنا تا یون یو وقت یزیدیت خلاب همیشه ناتا آمده دو کوشین کی خونم بوغا سماتز مقابله باشین مولا امیر المومنین علیہ السلام اس کسل بیو مچت کونو للظالم خصما وللمسلوم او ناظری درن ابا عبداللہ الحسین فنا ابا الفضل عباسی تو بن چکرگلی بازار جلوس عذابی انتو چنا
امام علی علیہ السلام قول مطابق مسلوم نیم بو حمایت یا دینا نتو اللہ دشمن نیم بو چین ینین اس گرن مخالفت بزر سن چین درس دور یسا و فلسطین غازی کا لیگی ظلم و ستم تونو تا دوی رزگا سوشی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم مثلی لا یبعو مثلا امام حسین اس کا سل بھی ہوں سیوت دینی دی جلوسن دینی دور حاضری کربلا غنا ری فلا غزہ نا فلسطین اور مظلوم ترین اور غاتے ظالم نہ مظلوم پہچان بے طریقہ گھنان کی گا چیز پہ کہ ظلم چھن نہ مظلوم یتنا اور دو حقیقت گا چیز پہ ظلم بے نہ نو جفا اور جبار ہونا نہ انشاءاللہ دی امام حسین دی جلوس پہ امام حسین درسگاہ پہ نتا درستان دی امام علی کون للظالم خصم ولد مظلوم یاونا یلزر سن امام حسین دنا قول پہ فلا دنا حرکات پہ فلا مظلومین عالمی فلا میدان کربلا حسین دیرین تقبہ امام حسین دیات پو باقی لشت پو مظلومین کسی ہونے انو حرارت چیوت ظالم اللہ دوئی کا تھن انگید میں دون امریکہ نا اسرائیل نا جنایت کر گنگ ما حسین دی میشن پس گاق پا مہین مکھون ترہ ترہ کے میشن بس دخزن آنے ری فلسطین آتو گا تی اہل سنت والجماعت دی کسی تعداد لیکن دون لا شیعان علی ابن ابی طالب و شیعان حسین اس مظلوم سم سے انسان سم سے مسلمان سم سے گانے رس حمایت بینت اور عالم اسلام دی رنگ دعوت ان کی دی حسین خیمیان و یوں شک تاکہ انتیز مظلومین عالم حمایت با اور ظالم کو نی مخالفت با کیونکہ دقصن کربلا گانے رات ہوں گے علی ازغر اس ٹوٹی کا دافق بنزر گانے رات تاریخ ہیں مقتل ہیں گو بین دی رنگ آتا گانے ری منظر میگل نت ہوں گے غزہ ہیں بام تان سے ہسپتالی کا بام تان سے سکولی کا بام تان سے گانے ری اتامانی لقبان افشون خون غلطان یو چسپ گانے را دیو احساس چھا چکے کہ گانے را انسان لے انسان بن مظلوم صدا کتو کی تکنے کا گوئے نتنا عالم انسان لنگز دعوت نائے دیں عالم اسلام حسین دی مجلس کو ایک پروٹیس شکل پور عالم کفر ہو نفاق زلزلہ ہے وہ چسو دیرنگ دی میشن پو گانے را کامیاب آگوشن اور حسینیت زندہ بادین یزیدیت ہمیشہ مردہ بادین حسین رہنما و امام مظلومین جہاں و عالم انسانیت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فرش اعظم محرم کا نواں محرم چل رہا ہے ہم لوگ دہرادون اتراکھنڈ سے ہیں یہاں پر امام حسین کے نام پر سبیل کا ہم نے تھوڑا سا انتظام کیا ہے اور یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جتنا ہو سکے شیعہ ہو سنی ہو ہمارے جس فرقے کا انسان ہو امام حسین کا جو پیغام ہے جو میسج ہے جو ہدف ہے وہ دنیا کا کس مقام تک پہنچا ہے کونے کونے تک ہمیں یہ میسج پہنچانا ہے کہ کس فرقے سے انسان تعلق رکھتا ہے اس سے مطلب نہیں ہے امام حسین کا پیغام ہے انسانیت انسانیت کے مذہب کو ہمیں دور تک پھیلانا ہے اس لیے ہم لوگوں نے یہاں پر شربت کا پانی کا تھوڑا سا انتظام کیا ہے ہم یہ دکھانا چاہتے ہیں لوگوں کو کہ امام حسین آج بھی زندہ ہے کل بھی زندہ تا قیامت تک زندہ رہے گا اور اس میسج کو گلی گلی گاؤں گاؤں شہر شہر ہر جگہ ہم پہچانے کے لیے ہم جتنا ہم سے ہو سکے ہم سے جتنا ہو سکے بھرپور کوشش کر رہے ہیں امام حسین کے نام پہ ہم یہی میسج دینا چاہتے ہیں انشاءاللہ نشست فلسطین آنو دوسرا عاشورا قائم بچین اور انشاءاللہ جلدی غزہ آزاد سو سے ینگ فلسطین سما بیت المقدس آنو مقام معظم رہبری اماوات آنو جمعہ قائم جچین دنیا تمام مومن چاہے اہل سنت ہو اہل تشیع ہو تمام مسلمان غیر مسلمان گنگما دین غزہ نہ بود چاہے آپ امریکی یونیورسٹی سو کیمبر یونیورسٹی سو لندن یونیورسٹی نہ دین غزہ آج محرم کے نوے دن کے موقع پر ہم الرضا ہیلتھ اینڈ ریسرچ فاؤنڈیشن کی طرف سے ادھر فری میڈیکل کیمپ اور بلڈ ڈونیشن کیمپ فیسلٹی ہم نے ادھر آرگنائز کیا ہے اور فری میڈیسنس ادھر اویلیبل ہے جتنے بھی لوگ ہیں ادھر آئیں فیسلٹی کا پورا فائدہ لیں ادھر مفت میں میڈیسن بھی ہے وہ بھی آپ ادھر سے لے سکتے ہیں اور بلڈ ڈونیشن کے لیے ہم نے ادھر فیسلٹی رکھا ہے آپ اپنا بلڈ چیک کر کے گروپ چیک کر کے بلیڈ بھی کر سکتے ہیں بلیڈنگ کا بھی ہم نے فیسلٹی رکھا ہے اور سبیل بھی ہم نے ادھر الرضا کی طرف سے سبیل کا فیسلٹی بھی رکھا ہے تو اس کا ہم بھرپور الرضا کی طرف سے لوگوں کی خدمت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہر سال ہم ادھر آرگنائز کرتے ہیں بلڈ کیمپ اور فری میڈس محرم الحرام عربی جگہ درنگ اب الفضل عباس علیہ السلام ایتو بن چک کرگلی بازار لجلوس عذابی نتان درنگ نمبو جمعیت العلماء اسناشریہ کرگلی صدر جکسود ماشا جو درنگ سی مناسبت کا عالم اسلام اچھی پیغام چلے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا للہ و انا الیہ راجعون
اعظم اللہ اجورنا و اجورکم بمصابنا ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام. سب سے پہلے ناس تمام عالم اسلام لا مومنین کن لا عزاداران ابا عبداللہ الحسین لا تسلیت و تعزیت پیش بیت. امام حسن مشتبہ علیہ السلام یہ قول چیت لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ یہ رجاق پنے چوخ شجاق چک یان سوی کا میتھن میت بین یا ابا عبداللہ. امام حسن مشتبہ فق پہ دی قول پہ انوک اگر نتیس نظر بنا دنیا یانوک نہ حسین پس دن لا حسینی کا تھن پہ مصیبت چک نہ سوی کا تھن پھمیت نہ قیامت حق پہ حسینی کا تھن پھمیت پہ مصیبت چک یان سوی کا تھن جامن. لہذا نتالا ابا عبداللہ الحسینی دی عظیم مصیبت پو تا قیام قیامت سب پہ اتک جا پر وشسی دی مصیبت پہ نغتس ینگا مصیبت چک قیاس بیان چمن دی مصیبت پہ نچوخ شیاں مصیبت چک منا یوں چامن حجت خدا ان من ولی اللہ ان من حسین اس کھوری تمام خاندان پو اہل بیتی تمام یوت پی فری کنا بلبسی کنا تان سے زاد تکپا علی اصغری کنا تان سے کھوری جوانی حبیب ابن مظاہر چوخ سرما 80 سال بعد اپون دی دین الہی فرس دی دین مبین پہ فرس دی دین محمدی فرس قربانی تنس. لذا دنیا یعنو گیران لدی سخ مظلومیت چک تا قیامت سخ پہ میتھوں میت بین دی امام حسن مشتبہ فیق پینگن یران لا قولین. لہذا تمام عالم تشیع لا و تمام عالم اسلام لا تمام ازادار کن لا دی جق کن غتیس پرشور نیم بو اتک بار وشیسین باب الحوائج ابو الفضل العباس فیق پہ علم پکھوریں غتیس دنیا لتن مرگوشتیسین کی دی علمدار پسو ان منظرے اگر نتیس دی علم پکانا اس کے قیامت جغلبا بالحوائز پیقوس نانی ران لا سوال بچین کی چاہنگی علم پکیرس پانس ینگ علم چکورس درے. لہذا نتان لا مورد سوال می چھے مننا حضرت عباس فیق پہ دی حق و عداب مننا تا قیام قیامت سفا اس کے امام زمان فیق پہ شخصنا عباس علم پکور لانشین انشاءاللہ دیتنا متان امام زمان فیق پہ سرباز کنیانونا انشاءاللہ شمار چھوک.